साहब के YouTube चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ान मिल्लत, अल्लाह के प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनको अल्लाह ताला ने बेशुमार खूबियों से, बेशुमार आला सिफ़ात से नवाजा था, उन तमाम खूबियों, उन तमाम आला सिफ़ात में से एक अहम और बड़ी सिफ़त सखावत की है। ये सखावत जहाँ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर मौजूद थी, वहीं तमाम ही अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलाम और आपसे सीखने वाले हज़रात सहाबाए किराम, औलियाए इज़ाम, सब के अंदर ये सिफ़त सखावत मौजूद रही है। एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सखी आदमी अल्लाह से करीब है, जन्नत से भी करीब है, लोगों से भी करीब है और जहन्नम से दूर है। और बख़ील आदमी, कंजूस आदमी अल्लाह से भी दूर है और लोगों से भी दूर है और जन्नत से भी दूर है और जहन्नम से करीब है। और बेइल्म सखी इबादत गुजार बख़ील से ज़्यादा बेहतर है। सखी जो ज़रूरतमंदों पर, अल्लाह के दीन के कामों पर, अल्लाह के रास्ते में हाजतमंदों पर और मेहमानों की ज़ियाफ़त पर अपनी इस्तिताअत, अपनी हैसियत के बक़द्र, अपनी हैसियत के मुताबिक ख़र्च करने में कमी कोताही ना करे। लेकिन इसी के साथ साथ ये भी है कि फ़ुज़ूल ख़र्ची करने वाले को कुरान ने शैतान का भाई कहा। और फ़ुज़ूल ख़र्च ये है कि आदमी जितनी ज़रूरत है उससे ज़्यादा ख़र्च करे, अपनी वाहवा के लिए, अपने नाम व नमूद के लिए, दिखलावे के लिए, लोगों में अपना नाम रोशन करने के लिए ख़र्च करने वाला फ़ुज़ूल ख़र्ची करने वाले में शुमार होता है। और दीन के कामों में, अल्लाह के कामों में, दीन की तबलीग, दीन की इशाअत, दीन की तालीम, अल्लाह के घर, मस्जिद, मदरसों पर दीनी उलूम सीखने वालों पर, गरीब, फ़कीर, मोहताजों पर, अपने बीवी बच्चों पर, अपने रिश्तेदारों पर, अपने पड़ोसियों पर, ज़रूरतमंदों पर, मेहमानों की अपनी हैसियत के मुताबिक ज़ियाफ़त करने पर ख़र्च करने वाला सखी कहलाता है। और ये सखावत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर, सहाबाए किराम के अंदर बदरजाए अतम मौजूद थी। वो अपने ख़र्चों में कमी कर लिया करते थे, लेकिन मेहमान आ जाए तो उसकी ज़ियाफ़त में कोताही नहीं करते थे। लेकिन आज एक मामला ये है कि ज़ियाफ़त भी नाम व नमूद के लिए, दिखलावे के लिए और रस्म व रिवाज के लिए की जाती है। रस्म व रिवाज के लिए नहीं, बल्कि ये समझ कर के मेहमान अल्लाह की तरफ से आया है, इसकी हमें अपनी हैसियत के मुताबिक इसकी ज़ियाफ़त करना हमारी ज़िम्मेदारी है। और कंजूसी करना कि आदमी के पास है और फिर वो ज़रूरतमंदों पर, गरीबों पर, मोहताजों पर, दीन के कामों पर, दीन के तकाज़ों पर, मेहमानों की ज़ियाफ़त पर ख़र्च नहीं करता, बचा बचा कर रखता है। उस बख़ील को के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो जहन्नम से करीब है, अल्लाह से दूर है
اور جنت سے دور ہے، لوگوں سے بھی اس کا رشتہ ٹوٹ جاتا ہے۔ تو سخی ہونا یہ صرف مالداری کے ساتھ خاص نہیں، آدمی ہر حال میں خرچ کرے۔ صحابہ کرام ہر حال میں خرچ کیا کرتے تھے، ان کے پاس خوب ہوتا تھا تو خوب خرچ کرتے تھے، تنگ دست ہوتے تھے، غربت میں ہوتے تھے تو اپنی حیثیت کے مطابق کم خرچ کرتے تھے۔ حضرت سیدنا امام زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ، جو خاندان نبوت کے چشم و چراغ ہیں، حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد میں سے ہیں۔ ان کے بارے میں آتا ہے کہ جب حضرت سیدنا امام زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہوا، انتقال کے بعد جب ان کے غسل کے لیے ان کے کپڑے اتارے گئے تو ان کی کمر پر، پیٹھ پر کالے نشان پڑے ہوئے تھے۔ ان کے گھر والوں سے جب معلوم کیا گیا کہ یہ نشان کیسے ہیں تو فرمایا کہ یہ رات کو اپنی کمر پر غلہ اور سامان کی بوریاں لاد کر مدینے کے غریبوں کے یہاں پہنچایا کرتے تھے، اس کی وجہ سے ان کی کمر پر کالے نشان پڑ گئے تھے۔ ایسی سخاوت کے باوجود سیدنا امام زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ اپنے آپ کو کہا کرتے تھے کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں کہیں بخیل تو نہیں ہوں، کنجوس تو نہیں ہوں کہ جو اللہ کی رحمت سے دور ہو جاؤں۔ جن کے بارے میں آتا ہے کہ جب ان کے انتقال ہو گیا تو بعد میں معلوم ہوا کہ مدینے کے 100 غریب گھرانوں کا خرچ امام زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں سے چلتا تھا، اور وہ ایسے معلوم ہوا کہ ان کے انتقال کے بعد ان گھرانوں میں جو خرچ بغیر کسی کے نام و نمود کے پہنچتا تھا وہ پہنچنا بند ہو گیا، جس سے معلوم ہوا کہ سیدنا امام زین العابدین ان کے گھروں میں خرچ پہنچایا کرتے تھے۔ آج ہم لوگوں کا معاملہ یہ ہے کہ ہم فضولیات لغویات میں تو خوب خرچ کرتے ہیں، اور جو ضرورت کے چیزیں ہیں، دین کے تقاضے ہیں، غریب محتاج ہیں، وہاں پر خرچ کرنے میں دریغ کرتے ہیں۔ اور اگر کوئی خرچ بھی کر دیتا ہے تو وہ اتنا احسان جتاتا ہے، اتنا احسان جتاتا ہے کہ لینے والا شرمندہ ہو جاتا ہے۔ اور قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا کہ اگر کسی نے کسی کے اوپر کوئی مال خرچ کیا اور احسان جتایا تو اس کا سارا ثواب ضائع ہو جاتا ہے، بلکہ یہ احسان تو ان غریبوں کا، ان ضرورت مندوں کا، ان دین کے تقاضوں کا ہے کہ انہوں نے ان کے مال کو وصول کر لیا۔ یہ ان ضرورت مندوں کا احسان ہے ان مالداروں پر، ان خرچ کرنے والوں پر، نہ یہ کہ ان کو احسان جتانا چاہیے اور اپنی نام و نمود کے لیے، اپنا نام روشن کرنے کے لیے لوگوں میں اس کا اعلان کرنا چاہیے، بلکہ یہ سمجھنا چاہیے کہ ہمارا ان پر کوئی احسان نہیں ہے۔ اللہ نے ہمیں توفیق دی اور اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا مال تھا، ہم نے کوئی کمال نہیں کیا۔ کتنے ہی بزرگوں کے واقعات ہیں جن سے معلوم ہوتا ہے کہ انہوں نے اپنے مالوں کو اللہ کی راہ میں خرچ کیا اور اس پر اللہ کا شکر ادا کیا، اور ان لینے والوں کا شکر ادا کیا کہ تم نے ہمارا مال لے لیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسی صلاحیت نصیب فرمائیں، اس کی توفیق نصیب فرمائیں کہ ہم بخل سے بچیں اور کنجوسی سے بچیں، اور زیادہ سے زیادہ خرچ کرنا، سخاوت کرنا، مہمانوں کی ضیافت کرنا، دین کے کاموں پر خرچ کرنا اپنا شیوا بنائیں۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔